निगलेरिया वायरस, सर ये बताएं कि कितना जानलेवा है, इसकी अलामात क्या हैं और किस तरीके से हम इससे बच सकते हैं, एहतियाती तदाबीर किस तरह अपना सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये सबसे पहले तो मैं ये करेक्शन कर दूं कि निगलेरिया कोई वायरस नहीं है। ये ऐसी चीज नहीं है जो एक से दूसरे को लगेगा, तो प्लीज इसको वायरस ना कहा जाए। मैं सुनता हूं अक्सर लोग ये कह रहे होते हैं मीडिया पे कि ये निगलेरिया वायरस। निगलेरिया एक पैरासाइट्स है और ये अमीबा के किस्म है, और इसमें जो सबसे बड़ा मसला होता है कि ये साफ पानी जो है उसमें ये पैदा होता है। और इसका जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि ये नाक के जरिए जिस्म में कहीं से भी आप एक निगलेरिया का जरासीम अगर आप खा लेते हैं तो भी कुछ नहीं होता। आपने अभी कहा कि नहाने से गुरेज करें, नहा भी लेते हैं तो कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आप उस पानी को जिसमें निगलेरिया मौजूद है वो अगर नाक में डालते हैं और फिर नाक में डाल के लोग जो उंगली डाल देते हैं, सफाई करते हैं नाक की, उससे ये प्रॉब्लम नाक के जो म्यूकोजा है, जो झिल्ली है नाक के, उससे ये नाक के जरिए अंदर घुसता है और उसके बाद ये दिमाग में चला जाता है। और जब दिमाग सामने के पोर्शन को फिर ये खाना शुरू करता है। इसीलिए इस हम ब्रेन ईटिंग अमीबा भी कहते हैं, यानी ये दिमाग खाने वाला कीड़ा है या जरासीम है। तो लिहाजा ये एक अमीबा है जो पैरासाइट्स है, पैरासाइट्स की किस्म है, और ये जब अंदर जाता है नाक के जरिए सिर्फ जाता है, और ये दिमाग के अंदर जाने के बाद ये बहुत खतरनाक होता है और जानलेवा साबित होता है। क्योंकि ये जब दिमाग बिल्कुल ठीक है। मुझे ये बताइए, सिंस 1965 से ये पैरासाइट जो है वो डिस्कवर हुआ ऑस्ट्रेलिया में, उसके बाद अमेरिका के बाद पाकिस्तान दूसरे नंबर पर आ गया है निगलेरिया जैसे ये पैरासाइट्स के और मर्ज से हम जो है शिकार हैं। दूसरा बड़ा मुल्क है पाकिस्तान। तो अभी तक अगर डेवलप्ड कंट्रीज में वहाँ पर भी कोई मेडिसिन, कोई इस पर रिसर्च कि किस तरह से इसे बचा जा सकता है, कोई वैक्सीन? एग्जैक्टली। देखिए जी, बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखिए, इसकी प्रिवेंशन सबसे पहले करनी चाहिए। इसका इलाज भी मौजूद है, लेकिन अगर किसी भी बीमारी को इलाज करने में देर हो जाती है तो फिर नुकसान हो सकता है। इसका प्रिवेंशन बहुत आसान है। अभी मैंने आपको सुना कि पानी में क्लोरीन, ये सिर्फ और सिर्फ क्लोरीन ही इस बीमारी को मारता है। तो लिहाजा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारी सरकार और हमारे अवाम अपनी मदद आपके तहत इस बीमारी से बचाव के तदाबीर करें, एहतियाती तदाबीर करें। और वो बहुत आसान है कि जैसे आपने कहा कि जी हमारे घरों में जो अंडरग्राउंड टैंक है, ओवरहेड टैंक है, मैं समझता हूं कि सालों से ये नहीं धुलता है। तो एक तो प्रैक्टिस ये करनी चाहिए कि 6 महीने में एक दफा ये टैंक धुलने चाहिए घर के। 6 महीने में नहीं तो मैं कहता हूं कि साल में एक दफा आपके दोनों टैंक, अंडरग्राउंड और ओवरहेड टैंक जो है वो धोने चाहिए। मैं समझता हूं कि आपके चैनल के जो टैंक होगा या कहीं भी किसी ऑफिस के टैंक जो है सालों से कभी भी नहीं धुला होगा। ऑफिस के और अस्पतालों के टैंक्स कभी भी नहीं धुले होंगे, तो उसको धुलना चाहिए साल में एक दफा, ताकि अस्पतालों के अंदर जो मरीज आते हैं वो भी बीमार ना पड़े। तो एक तो ये एहतियाती तदाबीर है। दूसरी बात ये है कि फौरी तौर पे, जैसे कि आपने कहा कि 1000 गैलन में 3 टैबलेट जो है क्लोरीन की बाजार में आम मिलता है। आप बताएं कि क्लोरीन की टैबलेट चाहिए, 1000 गैलन पानी का है वो, तो उसी हिसाब से आप 3 डाल दें। अगर 2000 गैलन का टैंक है तो आप 6 टैबलेट डालें। तो क्लोरीन से ये होगा। तीसरी एहतियात ये है कि जो लोग स्विमिंग करते हैं तो खुदारा स्विमिंग ऐसी जगह पे करें जो क्लोरीनेटेड वाटर स्विमिंग पूल हो। और ये होता किस तरह से कि अगर आप नहाते हैं तो आपको कोई खास प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन जो लोग डाइव लगाते हैं स्विमिंग पूल में, डाइव लगाने से प्रेशर से नाक में पानी जाता है और ये चांस रहता है कि वो नाक के जरिए आपके नाक के जरिए दिमाग में पहुंच सकता है। तो ये चीजें हैं जिससे आप एहतियाती तदाबीर अपनाएंगे तो आपको बचत हो सकती है। दूसरा क्या है? दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर किसी को सर का दर्द है, हल्का सा नौजिया यानी कि उल्टी मतली सी महसूस हो रही है, तो अगर लोग उमूमन सेल्फ मेडिकेशन हमारे यहाँ करते हैं, हमें खतरा इसी बात का होता है कि ज्यादातर लोग जो है वो इलाज में देर कर देते हैं कि इलाज खुद करते हैं या मेडिकल स्टोर वाले से करते हैं। तो ये एक अलग इशू है। मैं इस पे बहुत बात करता रहा हूं कि सरकार को चाहिए कि क्वालिफाइड डॉक्टर्स की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर मेडिसिन डिस्पेंस या बेचा नहीं जाए। लेकिन खैर
میں تمام لوگوں سے کہتا ہوں کہ اگر 1 دن 2 دن کے بعد آپ کا سر کا درد ختم نہیں ہوتا ہے تو کوالیفائڈ ڈاکٹر سے مشورہ کریں، وہ سی ٹی اسکین یا جو بھی انویسٹیگیشنز کرا کے اس کی ڈائگنوسس اگر پہلے ہو جائے گی تو جان بچ سکتی ہے. لیکن اگر دیر سے آپ آتے ہیں کہ جی جسم میں درد ہو رہا ہے، الٹی ہو رہی ہے اور غنودگی ہو رہی ہے آپ کو، اور آپ بیٹھے بیٹھے سو جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارا پورشن دماغ کا کھایا جا چکا ہے. اس وقت علاج کرنا ذرا سا مشکل ہوتا ہے. اچھا سر، تو بالکل بالکل سر، آپ نے صحیح فرمایا. سر جیسے کہ برسات کا موسم ہے، آج بھی کافی بارش ہوئی ہے، تو جب گرمیوں میں بارش ہوتی ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ اکثر نہاتے بھی ہیں، ہم لوگ بارشوں میں بارش کے پانی میں نہاتے ہیں، تو اوائڈ کرنا چاہیے. کیا کہیں گے کہ ہمیں بارش کا پانی بھی اس حوالے سے خطرناک ہو سکتا ہے ہمارے لیے، یا نہا لینا چاہیے تھوڑا بہت؟ نہیں، دیکھیے جو پانی ویسے جو پانی اوپر سے آ رہا ہے اس پہ نہا لینا چاہیے، لیکن جو پانی اکومولیٹ ہو جاتا ہے، ایک چھوٹا سی پانی جم جاتا ہے جہاں کہیں پر بھی، اور بچے اور بڑے اس کے اندر سوئمنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ خطرناک ہو سکتا ہے. جی ہاں، وہ خطرناک ہو سکتا ہے. جیسے گلی کے اندر پانی کافی بارش ہوگی، جیسے ابھی آپ نے کہا کہ جی زیادہ بارش ہوتی ہے تو پانی زیادہ آتا ہے تو بھر جاتا ہے، تو پھر اس کے بعد آپ دیکھیں تو وہ پانی آپ کے لیے بہت ساری پرابلم کریٹ کر سکتا ہے. آپ کو گیسٹرو انٹرائٹس ہو سکتا ہے، آپ کو اسکن کی پرابلم ہو سکتی ہے، آپ کو آشوب چشم ہو سکتا ہے، آنکھیں جس کی آنکھیں لال ہو جاتی ہیں، آنکھیں آ جاتی ہیں جس کو کہتے ہیں، اور پھر وہ جو ہے گیسٹرو انٹرائٹس، میں نے کہا کہ الٹی، دست اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو لہٰذا اس طرح کے پانی میں نہانا خطرناک ہو سکتا ہے. کیوں کہ اس میں گٹر کا پانی بھی ملا ہو سکتا ہے، ڈرینیج کا پانی بھی ملتا ہے، کیونکہ پراپر تو ڈرینیج ہے نہیں. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ جو جمع ہوا پانی ہے اس میں نہانا ناٹ ایڈوائزبل. ہاں، بارش ہو رہی ہے، آپ کھڑے ہوئے ہیں، آپ نہا رہے ہیں، تو وہ بالکل ٹھیک ہے، بچے بھی نہائیں. لیکن خاص کر آج کل جو نیگلیریا ہے، اب کراچی سے لاہور میں بھی آ گیا، اور بہت افسوس کی بات ہے کہ ایک باڈی بلڈر جو ہے وہ اپنی جان سے چلا گیا، اور صرف کہ ہماری اپنی غفلت کی وجہ سے. تو سرکار سے میں ضرور یہ کہوں گا کہ جو گھروں میں پانی سپلائی ہو رہا ہے وہ کلورینیٹڈ واٹر سپلائی ہونا چاہیے. سوئمنگ پول چاہے وہ پرائیویٹ ہو چاہے وہ سرکاری ہو، اس کو حکومت چیک کرے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ سوئمنگ پول کلورینیٹڈ ہے کہ نہیں ہے، تاکہ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتا دیجئے. بالکل ٹھیک ہے، یہ تو پریکاشنری میئرز کرنے کی ضرورت ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو امیبا ہے یہ ایک صاف پانی کے اندر پیدا ہوتا ہے، تو کیا منہ کے اندر سے بھی نگلنے سے صاف پانی، تو پھر ہمارے پاس یہ جو منرل واٹر کی بوٹلز آتی ہیں، یا ہم گھروں میں بھی صاف پانی جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں بوائل کیا ہوا، اگر اس میں یہ امیبا پایا جاتا ہے تو منہ کے ذریعے اگر اندر جائے ہمارے اسٹمک میں تو بھی یہ اسی طرح سے ہمارے لیے نقصان دہ ہے؟ نہیں جی، بالکل نہیں ہے. میں یہ بات دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر میں پانی آ رہا ہے اور آپ اس کو بوائل کر کے، سب سے بہتر چیز ہے اگر آپ خود بوائل کرتے ہیں 100 ڈگری سینٹی گریڈ، یعنی کہ جو ابال آ جاتا ہے، تو اس کے بعد اس کو ٹھنڈا کر کے پیتے ہیں تو یو آر سیف. اور امیبا یہ جو نیگلیریا کا جو امیبا ہے، جو جراثیم ہے، یہ صرف اور صرف ناک کے اندر جھلی میں گھسنے کے بعد ہی نقصان پہنچاتا ہے. اس کے علاوہ آپ اس کو کھا لیں کچھ نہیں ہوتا. دوسری بات، بہت سے لوگ سوال کرتے تھے جب کراچی میں بہت زیادہ یہ پھیل گیا تھا کہ ڈاکٹر صاحب کہ جو نیگلیریا کے مریض ہے، یہ ڈائگنوز ہو گیا کہ نیگلیریا ہے اور اس کا علاج ہو رہا ہے، تو اس کے ساتھ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں، اس کے ہاتھ ملا سکتے ہیں؟ تو بالکل ملا سکتے ہیں، یہ وائرس نے. بالکل ٹھیک ہے، کوئی اچھوت کی بیماری تو نہیں ہے جو ایک سے دوسرے میں منتقل ہو جائے، اور اس طرح کی بہت سی ایسی بھی ہیں. بالکل صحیح انہوں نے کہا ہے کہ یہ وائرس نہیں ہے جو پرسن ٹو پرسن آگے ٹرانسفر ہو. تو اس حوالے سے لیکن جو لوگ سوئمنگ پول میں نہاتے ہیں، سوئمنگ کرتے ہیں، یا لوگ ویسے بارش کے پانی میں نہاتے ہیں، لیکن آپ کو تھوڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. خاص طور پہ جو گھر میں پانی کی ٹینکیاں ہوتی ہیں، اس کے حوالے سے کلورین آپ لازمی اس کے اندر ڈالیں تاکہ صاف تو کرنا چاہیے. تو کیونکہ یہ ایسا مرض ہے جس سے صرف احتیاط ہی بہتر کی جا سکتی ہے. احتیاط ہی ہے، علاج تو اس کا کوئی دریافت نہیں ہوا ہے. تو یہ تھوڑی سی احتیاط آپ کی زندگی کے لیے، آپ کی بہتر زندگی کے لیے جو ہے نا ثابت ہو سکتی ہے. ورنہ خدا نہ خواستہ اگر ہم تھوڑی سی لاپرواہی کریں تو آپ کی جان بھی اس میں جا سکتی ہے. اور ڈاکٹر کیسر سجاد صاحب نے بڑا بریفلی ہمیں جو ہے وہ بتایا بھی ہے کہ کیا کیا پریکاشنری میئرز لینے بھی چاہیے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم ڈاکٹر. اور ابھی ہم